سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائیوں اور بہنوں، جب بات ہو اہل بیت کی اور اہل بیت میں بھی پنجتن پاک کی، تو اللہ عز و جل کی طرف سے خاص انتظام ہے، خاص انتظام ہے. آج اس زمن میں آپ کے ساتھ ایک حدیث شیئر کرتا ہوں کہ امام حسن اور امام حسین علیہم السلام اور ان کی والدہ ماجدہ بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے اہتمام کے لیے کیا خاص انتظام ہے. یہ روایت جو آپ سے شیئر کر رہا ہوں، اس کے راوی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان هذا ملك لم ينزل الارض قط قبل هذه الليله، ایک فرشتہ ہے اللہ کا جو اس رات سے پہلے کبھی زمین پر نہ اترا تھا. لم ينزل الارض قط قبل هذه الليله استاذن ربه ان يسلم علي، اپنے رب کی، اپنے پروردگار کی بارگاہ میں اس نے اجازت مانگی کہ وہ آئے اور مجھے آ کر سلام کرے. ويبشرني، اور مجھے یہ خوشخبری دے. ابھی تک خوشخبری کی بات نہیں ہو رہی ہے، ابھی تک اہتمام کی بات ہو رہی ہے. اس اہتمام کی بات ہو رہی ہے کہ ایک فرشتہ جو آج تک زمین پر نہیں اترا، وہ اب اتر رہا ہے اور اللہ سے اجازت طلب کر رہا ہے کہ اتر رہا ہوں تو حضور کی خدمت میں سلام بھی پڑھوں. سبحان اللہ، اللہ اکبر. تم سلام پڑھتے ہو نا حضور کو، تو یہ ملائکہ کی سنت بھی ہے کہ حضور کے پاس حاضر ہو رہا ہوں، سلام بھی پڑھوں اور بشارت بھی دوں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ صرف بشارت کے لیے اتروں؟ یہ خاص انتظام جو ہے، تو باری تعالیٰ سلام کی بھی اجازت دے دے پھر بشارت کروں، تو پھر بات بھی ہو. اور پھر بشارت بھی کیا ہے پتہ ہے؟ بِأَنَّ فَاطِمَةَ سَيِّدَةُ نِسَاءِ أَهْلِ الْجَنَّةِ. اللہ اکبر، یہ تم نے ممبر رسول سے تو سنا ہوگا نا خطبوں میں کہ فاطمہ سیدہ نسائے اہل الجنہ. آج حدیث میں اس کا اہتمام بھی دیکھو کہ فاطمہ کیا بشارت لے کر آ رہا ہے کہ آپ کی بیٹی فاطمہ علیہ السلام اہل جنت کی تمام عورتوں کی سردار ہے، نساء اہل الجنہ. وَأَنَّ الْحَسَنَ وَالْحُسَيْنَ، اور حسن اور حسین علیہم السلام سید شباب اہل الجنہ، اور جنت کے تمام جوانوں کے سردار ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یعنی اہل بیت کی بات ہو اور اہل بیت میں پھر پنجتن پاک کی بات ہو، تو پھر اہتمام ہوتا ہے اللہ عز و جل کی طرف سے، خاص اہتمام ہوتا ہے. تو اس حدیث سے ہمیں بہت ساری باتیں سامنے آتی ہیں، ان میں سے چند ایک باتیں میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی. اور یہ جو روایت ہے، اسے امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے، امام نسائی نے بھی روایت کیا ہے، امام احمد ابن حنبل نے بھی اس کو روایت کیا ہے مسند امام احمد ابن حنبل میں. اور امام ترمذی کہتے ہیں کہ ھذا حدیث حسن، یہ درجہ حسن کی روایت ہے. سبحان اللہ. اس سے متعلق کچھ اور باتیں ہیں جو میں آپ سے پھر اگلے درس میں شیئر کروں گا کہ سید اور امام حسن اور امام حسین، یہ بارے میں کچھ اور سوالات جو ذہن میں لوگوں کے آتے ہیں، جو لوگوں نے پوچھے بھی ہیں، اس کی طرف بھی ہم آئیں گے. اور پچھلے درس میں جو میں ایک آپ کے ساتھ روایت شیئر کر چکا ہوں کہ اولاد حسنین کریمین کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جو نسبت کی جاتی ہے، اس پر کیا دلیل ہے، تو وہ حدیث میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں. تو یہ سمجھ لے کہ اسی تسلسل میں یہ دوسری روایت ہے، پھر اور بات کریں گے اس پر. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.